جناب السلام علیکم، آپ لوگ خوش آمدید کہا جاتا ہے پلانٹ لورز کے یوٹیوب چینل پر، اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے زینیا جو کل میں نے پرچیز کرے ہارس نرسری سے، ان میں جو ہے وہ کلیاں اسپراؤٹ کر رہی ہیں، ہنڈریڈز آف برڈز ماشاءاللہ سے ان کے اندر آپ کو دکھ رہی ہے۔ اس کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے پھول جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، اور لیکن اس کے اندر بہت ساری کلیاں نکلتی ہیں، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کلیاں ہی کلیاں ماشاءاللہ سے بھری ہوئی ہیں اس زینیا کے پلانٹ میں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ چھوٹے چھوٹے گملوں کے اندر موجود ہیں، لیکن ماشاءاللہ سے کلیوں سے لبریز یہ پودے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اوہو ماشاءاللہ کیا کلر ہے، اور وائبرنٹ کلر کے ساتھ زینیا کے یہ والے پھول آپ نے پہلی دفعہ ہی دیکھے ہوں گے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کیسے خوبصورت اور دیدہ زیب پودے موجود ہیں میرے پاس زینیا کے۔ زینیا کو کسی خاص کیئر کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ سیڈ سے ہی لگتے ہیں، موسٹلی کوئی کٹنگ سے بھی لگا لیتا ہے، لیکن میں نے زیادہ تر سیڈ سے ہی لگتے ہوئے دیکھے ہیں، اور سیڈ سے ہی عام طور پہ لگے ہوئے پودے زیادہ تگڑے ہوتے ہیں جو کہ دیکھا گیا۔ تو اس کو فل سن دیں آپ، اور ریگولر اچھی واٹرنگ کے ساتھ کچھ این پی کے کا ایڈیشن آپ کر دیں گے تو مزہ دوبالا ہو جائے گا آپ کا۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے فلاورس جو کہ بڑے ہی تگڑا آؤٹ لک دے رہے ہیں، تو یہ دیکھیں آپ کو پسند آئیں گے۔ 50 روپے کا ایک پودا لیا گیا ہے، اور قیمت وصول ہے، گارڈن کی شان بھی بڑھاتا ہے یہ زینیا، اور گرمیوں کے اینڈ تک رہتا ہے، تو آپ لوگ بھی اس کو لگائیں، گارڈن کی شان بڑھائیں۔ پلانٹ لورز پہ چینل پہ اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں ریگولر اپڈیٹس کے لیے۔ بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا سب لوگ۔